MPA بھی ہیں سردار یوسف صاحب تو اللہ پاک ان کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائیں بیچارے بیمار بھی ہو گئے ہیں تو یقیناً ساری ذمہ داریاں آپ پہ آ گئی ہوں گی تو اس حوالے سے کہ پی کے گورنمنٹ نے کوئی کے میں پچھلے 10 سال سے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے تو انہوں نے یہاں کی عوام کے لیے اپنی کیا خدمات پیش کی اس حوالے سے آپ کیا یہ بتائیں گے سیلاب متاثرین کی مدد امداد کے حوالے سے یہ کہ کے پی کے گورنمنٹ نے سردار یوسف صاحب کو کوئی فون کیا ہو مزید ویڈیوز کے لیے آپ نے مہران قریشی چینل بھی سبسکرائب کرنا ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا